ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے ریاض پٹھان بھائی یہ معلوم ہی کرنا چاہتے ہیں کریڈٹ کارڈ کو لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے. اس میں شاید صورت یہ ہوتی ہے کہ بینک سے کارڈ مل جاتا ہے اور اس میں آپ سامان ایڈوانس میں خرید سکتے ہیں بغیر پیسے دیے. اس کارڈ کے تھرو اس میں ایک لمٹ ہوتی ہے 1-2 لاکھ تک کی, اور پھر وہ پیسہ بعد میں آپ کو جو ٹائم طے ہوتا ہے اس پہ بینک کو واپس یعنی اپنے اکاؤنٹ میں ڈال دینا ہوتا ہے. تو اس طرح بینک سے یہ قرض کا سسٹم ہوتا ہے, تو اس کو لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے ہیں. دیکھیں اب کیا ہے کہ اس کے اندر ایک صورت بھی ہوتی ہے یعنی ایک شرط بھی ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے اگر آپ نے اتنی مدت میں یہ رقم نہیں دی تو آپ پہ اتنے کا جرمانہ لگے گا, اور کیونکہ جرمانے سے بچنے کا حکم ہے. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ اب ایسے بہت سارے سامانوں میں بہت ساری کمپنیاں بلکہ اکثر کم و بیش کے اندر یہ شرط جو ہے نا پائی ہی جاتی ہے. تو اب یہ ہے جیسے مثلاً یہ سمجھ لیجئے اگر بائک بھی خریدنی ہے تو اس کے انشورنس کے اندر بھی یہ چیز پائی جائے گی کہ اگر آپ نے اتنا نہیں کرایا انشورنس یا یہ نہیں کرایا پولیوشن وغیرہ تو آپ کو جرمانہ اتنے کا دینا پڑے گا. تو کیونکہ اب یہ شرط سب میں ہے تو یہاں یہ چیز دیکھی جائے گی کہ اگر آپ کے سامان ضرورت کا ہے اور آپ کو لینا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ جرمانے کی حد تک آپ پہنچیں گے نہیں, اس سے پہلے ہی آپ اپنا معاملہ فائنل کر دیں گے اور آپ پہ کسی قسم کا جرمانہ نہیں لگے گا غالب وہ مانے اور سامان ضرورت کا ہے, تو اس صورت میں لیا جا سکتا ہے. جس کی مثال ہے کہ بائک وغیرہ گاڑی خریدی جائے اگرچہ اس کے فارم میں چیز لکھی ہو کہ اگر ایسا نہیں ہوا تو اتنے کا جرمانہ لگے گا, کیونکہ یہ ضرورت ہے اور یہ شرط سبھی کمپنیاں رکھ دیتی ہیں. تو سامان ضرورت کا ہو لینے کے باوجود بھی وہ ایک شرط ایڈیشنل یعنی ایڈ ہی ہے اس کو, تو یہ مان لیجیے. اب یہاں پر بات یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ نے کریڈٹ کارڈ لے لیا سامان خرید لیا 10-20 ہزار کا اور اس میں طے مدت ہے 15 دن کی اور 15 دن میں پیمنٹ نہیں کرنے پر آپ کو جرمانہ لگے گا, تو اس صورت میں ہوتا یہ ہے کہ کافر کو نفع پہنچانے والی بات پائی جائے گی یعنی بے وجہ کافر کو فائدہ دینا ہوگا, کیونکہ آپ جو کریڈٹ کارڈ سے پیمنٹ کریں گے اس کے علاوہ جو آپ کو جرمانے کے طور پہ دینا ہوگا وہ بینک کا فائدہ ہوگا. لہٰذا اس میں یہ چیز دیکھ لی جائے کریڈٹ کارڈ استعمال کرنے والوں کو کہ اگر واقعی میں ان کی ضرورت ہے, کوئی بزنس مین ہے کہ جس کو ہاتھوں ہاتھ ادھار قرض پیسہ نہیں ملتا اور کہیں سے سامان لانا پڑتا ہے فوراً پیمنٹ کرنی پڑتی ہے 50 ہزار یا 1 لاکھ کی ہاتھوں ہاتھ, اور پھر پارٹی سے پیسے لینے کے بعد بینک کو واپس دے دیے جائیں گے, اور اس میں جو مدت ہے مثلاً 1 مہینے یا 2 مہینے کی یہ پینلٹی والی, تو آپ پہ ہی جرمانے والی بات پہنچے گی نہیں اور آپ اس سے پہلے پیمنٹ کر دیں گے, تو اس کو استعمال کر سکتے ہیں. لیکن ابھی صورت یہ جو دیکھنے میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ بعض لوگوں کو اس کا استعمال کی کوئی شرعی حاجت نہیں ہوتی, لیکن وہ ایک فیشن کے دکھاوے کے چار لوگوں کے اندر یعنی اپنا روب قائم کرنے کے لیے فضول کے کریڈٹ کارڈ اپنے پاس رکھتے ہیں, اور بعض لوگ تو ایسے ہیں جو ایک سے زیادہ کریڈٹ کارڈ رکھتے ہیں, ان کو کوئی ایسی ضرورت نہیں, کوئی اتنے بڑے بزنس مین نہیں, بیکار کی چیز لے کے رکھ لیتے ہیں. تو اس سے جو ہے نا بچنا چاہیے. اس سے ہوتا یہ ہے اگر آپ کے پاس کریڈٹ کارڈ ہوگا تو آپ کو کیڑا بھی کاٹتا رہے گا کہ آپ بیکار کے سامان خریدے تو اس میں فضول خرچی میں آپ مبتلا ہوں گے. میرا مشورہ یہی ہے کہ جن لوگوں کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی ان کا بزنس بھی نہیں ہے, تو بیکار میں اس کو صرف شو آف کرانے کے لیے لے کے رکھ لینا کوئی عقل مندی نہیں ہے. آدمی پہ جتنا ہو یعنی جتنی چادر ہو اتنے ہی پیر پھیلائے, بیکار میں کریڈٹ کارڈ رکھ کے ایکسٹرا سامان خرید لے اس سے اور پھر پیمنٹ دے اور کہیں پیمنٹ دینے میں لیٹ ہو تو پھر وہ کافر کو نفع دینے والی بات آئے گی. تو جن لوگوں کو ضرورت ہے وہ کریڈٹ کارڈ کا استعمال کر سکتے ہیں, جبکہ ان کو یہ غالب گمان ہو کہ ہم جرمانے تک نہیں پہنچیں گے اور ہم جرمانہ بھی اس کا نہیں دیں گے, اس سے پہلے ہم پیمنٹ کر دیں گے. اور جرمانے کی شرط کیونکہ سب چیزوں میں اب پائی جاتی ہے, اور چیز خریدنا اگر وہ ضروری بھی ہے اور آپ کے کریڈٹ کارڈ جو ہے نا وہ ضرورت ہے کہ آپ کو کوئی ایڈوانس نہیں دیتا تو آپ لے کے استعمال کر سکتے ہیں. لیکن وہی ہے کہ جس کو ضرورت ہو وہی استعمال کرے. وقت بھی آج کل تھوڑا دکھاوے والا ہر چیز میں ہے کہ لوگوں کو جن چیزوں کی ضرورت نہیں ہوتی وہ غیر ضروری چیز صرف لوگوں میں چار لوگوں میں دکھانے کے لیے خرید لیتے ہیں. تو اس سے بچنا چاہیے کہ بیکار میں فضول خرچی ہوگی اور اگر نہیں ادا کر پائے تو پھر وہ جرمانے والا مسئلہ ہوگا. ضرورت والے کریڈٹ کارڈ لے لیں, غیر ضرورت جن کو نہیں ہے وہ لوگ اس سے پرہیز کریں. پتھر میں اثر لالے پرنوار